اچھا اب یہ ایک نظم ہے اس کا عنوان ہے مولوی صاحب جنت میں نہیں ہو سکتا اس کے بعد کیا ہوگا وہ ملاحظہ فرمائیے کہ صاحب وارد جنت ہوئے جب مولوی عبد الودود مستقل پڑھتے ہوئے چلا کے صلوات و درود ایک نگاہ طائرانہ ڈال کر سب پر بزود بولے کچھ اسلام کا خطرے میں لگتا ہے وجود او میری نظروں کو تو یہ ماحول کچھ بھاتا نہیں کیسی جنت ہے کوئی اپنا نظر آتا نہیں میری نظروں کو تو یہ ماحول کچھ بھاتا نہیں کیسی جنت ہے کوئی اپنا نظر آتا نہیں تو دو قدم آگے بڑھے تو حور ایک آئی نظر حسن کی ہر دنیاوی تعریف سے تھی بالاتر اس سے بولے کون ہو تم اور برقع ہے کدھر اس سے بولے کون ہو تم اور برقع ہے کدھر کس جگہ رہتی ہو شاید پاس ہی ہو میرا گھر اور ہو ابھی ناکت خدا یا بس گئی دل شاد ہو میں ابھی آیا ہوں سیٹ ہو لوں تو گھر آباد ہو میں ابھی آیا ہوں سیٹ ہو لوں تو گھر آباد ہو تو سب سٹ پٹا کر حور بھاگی سن کے یہ ٹیڑے سوال اور لگ رہا تھا پا گئی ہے آپ کا حسن خیال اور یہ ڈرے اللہ کو معلوم ہے سب دل کا حال خاطر وحشی نہ ہو جائے کہیں جان کا وبال اور جانے کیوں جنت کا سودا تھا اور اکثر تھا مجھے حجرے مسجد میں بھی سب کچھ میسر تھا مجھے حجرے مسجد میں بھی سب کچھ میسر تھا مجھے سب پھر خیال آیا کوئی مسجد نہیں آئی نظر کیا یہاں اللہ کا اپنا نہیں ہے کوئی گھر کیا یہاں اللہ کا اپنا نہیں ہے کوئی گھر اور دی صدا حق نے دلے انسان ہے میرا مستقر اور سب محو عبادت ہیں بانداز دیگر تو پوچھا یا رب کتنے فقہ کتنے عالم ہیں یہاں میرے مسلک پر ہیں یا سب غیر مسلم ہیں یہاں پھر خیال آیا کوئی مسجد نہیں آئی نظر کیا یہاں اللہ کا اپنا نہیں ہے کوئی گھر دی صدا حق نے دلے انسان ہے میرا مستقر اور سب محو عبادت ہیں بانداز دیگر تو بولے یا رب کتنے فقہ کتنے عالم ہیں یہاں میرے مسلک پر ہیں یا سب غیر مسلم ہیں یہاں سب سن کے یہ مولا سن کے یہ سب ان کی باتیں دیکھ کر یہ ان کے گن
حور ایک یوں دوسری کے کان میں بولی کہ سن حور ایک یوں دوسری کے کان میں بولی کہ سن منہنی سے قد پہ یہ ہنگامہ آرائی کی دھن منہنی سے قد پہ یہ ہنگامہ آرائی کی دھن ہے مجسم مانیے کل و قلیل فتنتن ہے مجسم مانیے کل و قلیل فتنتن تو آدمی لگتے نہیں مجموعے جنات ہیں بولتے سنیے تو انا انکر الاسوات ہیں اب یہ آخری بند ہے کہ ان کے مذہب میں نہیں تھی کیا دل آزاری حرام اور کون سے مذہب کو یہ اسلام کا دیتے تھے نام اور نام پر اللہ کے مروایا سب کو صبح و شام خود نہیں حاصل کیا لیکن شہادت کا مقام خود نہیں حاصل کیا لیکن شہادت کا مقام اور مجھ کو ڈر ہے حور و غلمہ سب کو لڑوائیں گے یہ مجھ کو ڈر ہے حور و غلمہ سب کو لڑوائیں گے یہ اور یہاں بھی اب ذاتی نظام مصطفیٰ لائیں گے یہ بڑی نوازش بڑی نوازش بڑی نوازش